زرافہ موجودہ دور کا سب سے لمبا جانور ہے۔ زرافہ صرف افریقہ میں پایا جاتا ہے۔ اگر زرافہ آپ کو دنیا میں کسی اور ملک میں نظر آئے گا تو صرف چڑیا گھر، سفاری پارکس اور سرکس میں نظر آئے گا۔ زرافہ 60 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے دوڑ سکتا ہے۔ عام طور پر ایسا خیال کیا جاتا ہے کہ زرافے آواز پیدا نہیں کر سکتے، مگر حقیقت یہ ہے کہ زرافے آواز پیدا کر سکتے ہیں، مگر اس آواز کی پچ اتنی کمزور ہوتی ہے کہ قریب کھڑا انسان ہی سن سکتا ہے۔ زرافے روزانہ 46 کلوگرام پتے کھا جاتے ہیں۔ زرافہ جگالی کرنے والا جانور ہے اور اس کے 4 میدے ہوتے ہیں۔ میل زرافے کا اوسطاً وزن 1134 کلوگرام اور فیمیل زرافے کا وزن 817 کلوگرام ہوتا ہے۔ اب تک دریافت ہونے والے سب سے وزنی زرافے کا وزن 1928 کلوگرام تھا۔ زرافے کی گردن 7 میٹر لمبی ہوتی ہے۔ زرافے کی زبان 21 انچ لمبی ہوتی ہے۔ زرافے اپنی ضرورت کا پانی پتوں ہی سے حاصل کر لیتے ہیں، اس لیے کئی دن تک پانی نہیں پیتے، لیکن جب پانی پیتے ہیں تو 45 گیلن پانی پی جاتے ہیں۔ زرافے کی نیند کا دورانیہ 10 منٹ کا ہوتا ہے۔ وہ زیادہ تر کھڑے ہو کر سوتے ہیں، اور کھڑے ہو کر سوتے وقت ان کی نیند کا دورانیہ 1 سے 2 منٹ ہوتا ہے۔ زرافہ 24 گھنٹوں میں صرف 2 گھنٹے سوتا ہے۔ زرافے کھڑے ہو کر بچے جنم دیتے ہیں، اور پیدائش کے وقت بچے کا وزن تقریباً 100 کلوگرام کے قریب ہوتا ہے۔ زرافے کا پریگنینسی پیریڈ 14 ماہ ہوتا ہے۔ زرافے کے دانت انسانوں ہی کی طرح 32 ہوتے ہیں۔ زرافے کی لمبی ٹانگوں کی وجہ سے ان کی گردن زمین تک نہیں پہنچ سکتی، اس لیے پانی پیتے وقت ان کو اپنی ٹانگیں پھیلانی پڑتی ہیں۔ زرافے کی اوسط عمر 25 سال ہے، مگر کچھ زرافے 40 سال کی عمر تک بھی زندہ دیکھے گئے ہیں۔ نئے پیدا ہونے والے زرافے کا قد 6 فٹ ہوتا ہے۔ زرافے کی کک اتنی خطرناک ہوتی ہے کہ اس سے ایک شیر مر بھی سکتا ہے۔ میل زرافے کو بل، فیمیل زرافے کو کو، اور نئے پیدا ہونے والے بچے کو کاف کہا جاتا ہے۔ زرافے کو کبھی بھی تیرتے ہوئے نہیں دیکھا گیا۔ زرافے کا قریبی رشتہ دار اوکاپی ہے۔ زرافے اپنی زبان سے اپنے کانوں کو صاف کر سکتے ہیں۔ زرافے کی گردن میں انسانوں ہی کی طرح 7 ہڈیاں ہوتی ہیں۔ زرافے 80 لاکھ سال سے اس دنیا پہ موجود ہیں۔ زرافے کا دل 11 کلوگرام کا ہوتا ہے۔ یہ دل دنیا میں موجود کسی بھی میمل کا سب سے بڑا دل ہے۔ زرافے کیلشیم کی کمی کو پورا کرنے کے لیے مرے ہوئے جانوروں کی ہڈیاں چاٹتے ہیں۔